बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद ज़मीर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे आसिफ अली ज़रदारी की 31 अरब रुपए की करप्शन पकड़ी गई है। इस हवाले से कुछ तफसीलात हैं जो आज की वीडियो में हम आपके सामने रखेंगे कि किस तरीके से कराची की आवाम के साथ धोखा किया गया, किस तरीके से कराची की आवाम के हक़ पर डाका डाला गया, किस तरीके से कराची के साथ आज दिन तक खेल खेलने की कोशिश की जा रही। इस हवाले से आज की वीडियो में तमाम तर तफसीलात हम आपके सामने रखेंगे और इसके साथ साथ आपको ये भी बताएँगे कि पाकिस्तान की अपोजिशन जमातें एक बार फिर सब बंदी करने की कोशिश कर रही हैं। अब्बू बचाओ मुहिम है या फिर एक नया सियासी ड्रामा। इस हवाले से कुछ तफसीलात हैं जो आज की वीडियो में हम आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आसिफ अली ज़रदारी की करप्शन के हवाले से कि किस तरीके से माजी में आसिफ अली ज़रदारी ने के इलेक्ट्रिक के साथ मिलकर पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची के लिए मुश्किलात का तूफ़ान वबा किया और कराची की आवाम के लिए मुश्किलात को बढ़ाया। इस हवाले से अगर हम बात करें कराची की आवाम की, तो पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची की आवाम का सबसे बड़ा मसला के इलेक्ट्रिक और बिजली है। जो भारी भरकम बिल तो आ जाती हैं लेकिन बिजली आने का नाम नहीं लेती। इस हवाले से हम देख रहे हैं कि पिछले कई सालों से के इलेक्ट्रिक की बदमाशी कैम व दैम है और कराची जो है वो अंधेरों में डूब रहा है। हालांकि कराची एक ऐसा शहर है जिसके हवाले से दुनिया भर में ये मिसाल दी जाती है कि कराची अगर कमाता है तो पूरा पाकिस्तान खाता है। और उस कराची की ये सूरत हाल है कि उससे बिल तो ले लिए जाते हैं, उससे टैक्स ले लिया जाता है, लेकिन जब बात आती है बिजली देने की तो फिर उसको बिजली नहीं दी जाती। और इस हवाले से अगर बारिश हो जाए, मौसम ख़राब हो तो फिर सोने पे सुहागा हो जाता है और की इलेक्ट्रिक की मौजें लग जाती हैं। 3-3 4-4 रोज़ तक जो है बिजली गायब हो जाती है। उस हवाले से जो वहाँ की सरकार है वो खामोश तमाशाई बनकर बैठी रहती है। तो इस हवाले से पीपल पार्टी की हुकूमत का के इलेक्ट्रिक पर जो नवाशात की जो भरमार है, इस हवाले से 2009 में किया गया एक अनोखा मुआहदा सामने आया जिसकी जो तफसीलात बड़ी होशरुबा किस्म के इंकशाफात हैं, जो दिल दहला देने वाली इंकशाफात हैं कि ऐसे इंकशाफात कि जिनकी वजह से आपको तमाम तर जो सूरत हाल है वो समझ आ जाएगी कि एक ऐसा अनोखा मुआहदा जिसमें दे तो सब कुछ दिया गया लेकिन उससे लिया कुछ नहीं गया कि इलेक्ट्रिक से। तो आखिर इसकी क्या वजूहत थी, क्या पस पर्दा महरक़ात थे, क्या करप्शन का कोई मैटर था, क्या किक बैक्स का कोई इशू था या फिर पस पर्दा कुछ और वजूहत थी। इस हवाले से आज की वीडियो में तमाम तर जो सूरत हाल है वो आपको समझ आ जाएगी कि 2009 में पीपल पार्टी की हुकूमत ने के इलेक्ट्रिक के साथ एक अनोखा मुआहदा किया, जिस मुआहदे के तहत के इलेक्ट्रिक के 31 अरब रुपए पीपल पार्टी की हुकूमत ने माफ़ किए। आप अंदाज़ा लगाएं कि इतनी बड़ी नवाज़शात कि आपने 31 अरब रुपए माफ़ कर दिए, लेकिन 11 साल हो चुके हैं, कोई पूछने वाला नहीं है कि वो किस मद में माफ़ किए गए, क्यों माफ़ किए गए और पाकिस्तान के कौमी ख़जाने पर 31 अरब रुपए का डाका क्यों डाला गया। आगे चलें आप। इसके साथ साथ उसी मुआहदे में ये भी लिखा है कि के इलेक्ट्रिक को हर किस्म के खसारे से बरी ज़िम्मा करार दे दिया गया। ये मुआहदा हुआ था पीपल पार्टी का और के इलेक्ट्रिक का। इसके साथ ये भी उसी मुआहदे में है कि बकाया जात जो थे उनको हुकूमती खसारा करार देकर वो माफ़ कर दिए गए कि जितने भी खसारे थे, जितने भी बकाया जात थे वो हुकूमती खसारे हैं और आप पर सब कुछ माफ़ है। इसके साथ साथ उसी मुआहदे में ये भी कहा गया है कि कंपनियों वो जो के इलेक्ट्रिक कंपनी है उसकी बैंकों को अदायगी की जो गारंटी है वो हुकूमत ने ली। और उसके साथ साथ इसी मुआहदे में वफाक की जानिब से के इलेक्ट्रिक को 650 मेगावाट इजाफी बिजली नेशनल ग्रिड से देने की शिक शामिल की गई, जो आज बढ़कर 850 मेगावाट हो चुकी है। और इसको कोई पूछने वाला नहीं है, इसका कोई हिसाब लेने वाला नहीं है, इसके हवाले से कोई तहकीकात करने वाला नहीं है कि कराची की आवाम को आखिर बिजली क्यों नहीं दी जा रही, कराची के आवाम के साथ धोखा क्यों किया जा रहा है कि इतनी बड़ी नवाज़शात की भरमार हो रही है पीपल पार्टी की हुकूमत की जानिब से के इलेक्ट्रिक पर। और उसके साथ साथ जो कराची है पिछले 11 सालों से हम देख रहे हैं कि कराची जो है वो अंधेरों में डूबा हुआ है, कराची का कोई परेशान हाल नहीं है और कराची की आवाम जो है वो सरापा एहतजाज है, वो आओ बका कर रही है, चीखो पुकार कर रही है, लेकिन जो हुकूमतें हैं, जो इदारे हैं, वो खामोश तमाशाई बनकर बैठे हुए हैं। और उसी तरमीमी मुआहदे पर उस वक्त के जो सेक्रेटरी पानी और बिजली थे और CEO के इलेक्ट्रिक थे उनके दस्तखत भी मौजूद हैं। लेकिन जब बात आ जाती है कि इलेक्ट्रिक की और उस वक्त फिर बिलावल ज़रदारी जो हैं वो मैदान में आते हैं और के इलेक्ट्रिक का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं और इस हवाले से कि अपने जो कारनामे थे वो आवाम को बताने की बजाय और के इलेक्ट्रिक को पाबंद करने की बजाय वो फिर जो इल्ज़ाम तराशी है वो इमरान खान पर करना शुरू कर देती हैं कि इमरान खान की जो के इलेक्ट्रिक के जो आरिफ नकवी हैं
ان کے ساتھ ذاتی تعلقات ہیں جن کی بنا پر کہ الیکٹرک کے ساتھ مل کر وفاقی حکومت جو ہے وہ کراچی کی عوام کے ساتھ زیادتی کر رہی ہے، ظلم کر رہی ہے۔ آپ اتنا بڑا جھوٹ چیک کریں، اتنی بڑی زیادتی چیک کریں کہ آپ سارا ملبہ جو ہے وہ وفاقی حکومت پر ڈالنے کی کوشش کریں، حالانکہ عمران خان کی حکومت کو تو آئے ہوئے 2 سال ہوئے ہیں، تو کیا 2 سال پہلے کراچی کی عوام کے مسائل حل ہو گئے تھے؟ کیا پہلے کراچی میں کبھی لوڈ شیڈنگ نہیں ہوئی؟ کیا کراچی کی جو عوام ہے اس نے پہلے کبھی احتجاج نہیں کیا؟ اور اس حوالے سے کیا 2 سال پہلے کراچی کی جو عوام ہے وہ کہ الیکٹرک سے خوش تھی، اور کہ الیکٹرک جو ہے وہ کراچی کے عوام کو 24 آور بجلی دے رہی تھی بغیر بلوں کے؟ تو اس حوالے سے بلاول بھٹو زرداری کو اب شرم آنی چاہیے کہ وہ حکومت پر تو اس قسم کی الزام تراشی کر رہے ہیں، اس قسم کے گنونے الزام لگا رہے ہیں، بجائے اس چیز کے کہ وہ کہ الیکٹرک کے حوالے سے کمپین چلائیں، اس کو پابند کریں، اس پر زور دیا جائے کہ آپ کراچی کی عوام کے ساتھ ظلم نہ کریں، زیادتی نہ کریں۔ لیکن وہ کیوں کریں گے؟ کیونکہ اس کے ابو جو ہیں بلاول زرداری کے، آصف علی زرداری، انہوں نے 31 ارب روپے وہ کہ الیکٹرک کے معاف کیے۔ آخر وہ کیوں کیے؟ یہ سب سے بڑا سوال یہاں سے پیدا ہوتا ہے، اور پھر جو ہے وہ اشارے کہیں سے کہیں نکل جاتے ہیں کہ کیا معاملہ کسی کرپشن کا تھا، مبینہ طور پر کک پیکس کا معاملہ تھا کہ آپ نے حکومتی خزانے سے ان کے 31 ارب روپے معاف کر دیے۔ تو آخر اس کی جو سوالات ہیں تو پھر ظاہری بات ہے سوالات بھی اسی قسم کے اٹھیں گے، اور آپ کی جانب پھر انگلیاں جو ہیں ضرور اٹھیں گی۔ تو اس حوالے سے اب اس کے حوالے سے نیب کو اب تحقیقات کرنی چاہیے اس 31 ارب روپے کے حوالے سے کہ آیا کیوں دیے گئے، یہ معاملہ آخر کیا تھا، اتنی بڑی پیپل پارٹی کی حکومت نے کہ الیکٹرک پر نوازشات کیوں کی، اور اس حوالے سے جو مہربانیوں کا جو سلسلہ تھا وہ کیوں رکھا گیا، اور کہ الیکٹرک جو ہے وہ عوام پر کیوں ظلم کر رہی ہے، زیادتی کر رہی ہے۔ اس حوالے سے اب نیب کو نوٹس لینا چاہیے، اس کی تحقیقات ہونی چاہیے کہ جو قومی خزانے سے 31 ارب روپے کا ڈاکہ ڈالا گیا اس کی وجوہات کیا ہیں، اس کی منی ٹریل کہاں پر ہے۔ تو اب ہم بات کر لیتے ہیں جو اپوزیشن جماعتوں کی ایک بار پھر صف بندی سامنے آ رہی ہے۔ اس حوالے سے اگر ہم بات کریں تو پاکستان میں 2 خاندان ایسے خاندان ہیں، شریف خاندان اور زرداری خاندان، جن کی مشکلات کم ہونے کا نام نہیں لے رہی۔ جو وقت گزرتا جا رہا ہے مشکلات میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ ان لوگوں نے اپنے دور حکومت میں، اپنے اقتدار کے دور میں، حکمرانی کے دور میں جس قسم کے پاکستان کے قومی خزانے پر ڈاکے ڈالے، جس طریقے سے قومی خزانے کو بے دردی سے لوٹا گیا، اب اس کا حساب دینا پڑا ہے، اس کی جو منی ٹریل ہے وہ مانگی جا رہی ہے۔ زرداری خاندان کے اپنے مسائل ہیں، شریف خاندان کے اپنے مسائل ہیں، لیکن تمام تر صورتحال میں ایک مرتبہ پھر ڈیل لینے کی کوشش کی جا رہی ہے، NRO لینے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اس حوالے سے حکومت پر ایک مرتبہ پھر پریشر ڈالنے کی تیاری کی جا رہی ہے۔ آج ملاقات ہوئی ہے مسلم لیگ نون کے وفد کی اور بلاول زرداری کے درمیان ایک اہم ملاقات ہوئی ہے، جس ملاقات میں اگلے عمل پر غور کیا گیا، اور اس حوالے سے جو ایک اندر کی جو صورتحال سامنے آ رہی ہے، جو ایک کہانی سامنے آئی ہے، جو احوال سامنے آیا وہ یہ ہے کہ حکومت کے خلاف ایک مرتبہ پھر تحریک لانچ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور حکومت پر دباؤ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور APC میں آگے بلا کر جو اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ صف بندی کریں گی، اور اس کے بعد جو ایک نیا عمل ہے وہ تیار کیا جائے گا، کیونکہ پتہ ہے کہ جو اپوزیشن جماعتیں جو ہیں وہ نیب کے ان پر سنگین قسم کے چارجز ہیں، سنگین قسم کے مقدمات ہیں، اور اس حوالے سے آپ نے دیکھا ہے کہ جو سپریم کورٹ اور پاکستان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے نیب کو کہ خصوصی نیب کی عدالتیں بنا کر آپ نیب کے جو زیر التوا مقدمات ہیں ان کو جلد از جلد ختم کریں اور ان کو پے تکمیل تک پہنچائیں۔ تو اس حوالے سے ایک مرتبہ پھر سیاسی جو کھیل کھیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے، نیا سیاسی ڈرامہ رچانے کی کوشش کی جا رہی ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ آصف علی زرداری ہوں یا بلاول زرداری ہوں، مراد علی شاہ ہوں یا پھر خورشید شاہ پہلے جیل میں ہیں، اس کے ساتھ ساتھ بڑے بڑے جو پیپل پارٹی کے جو احباب ہیں سب پر نیب کے مقدمات ہیں، کرپشن کے سنگین قسم کے مقدمات ہیں۔ دوسری جانب اگر ہم دیکھیں تو عید سے پہلے بڑی گرفتاریوں کے بھی کچھ دعوے کیے جا رہے ہیں، کچھ افواہیں یہ بھی آ رہی ہیں کہ عید سے قبل بڑی گرفتاری ہو سکتی ہے، جس کے لیے جو شہباز شریف ہیں ان کی 1-2 روز میں پیشی ہونے جا رہی ہے، دوبارہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیشی ہے، جس کی وجہ سے ان کی ضمانت اگر کینسل ہو جاتی ہے تو پھر ان کو گرفتار ہونا پڑ سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو خواجہ آصف صاحب ہیں ان کی گرفتاری ہو سکتی ہے، احسن اقبال کی گرفتاری ہو سکتی ہے، شیخ خان عباسی دوبارہ گرفتار ہو سکتے ہیں۔ تو اس حوالے سے جب اپوزیشن کی جانب سے یہ کہا جاتا ہے کہ ہم اس حکومت کا جو خاتمہ چاہتی ہیں، لیکن اس کو گھر بھیجنے کی جب باری آتی ہے، حکومت کے خلاف جب ایک ٹف ٹائم دینے کی بات آتی ہے، تو پھر اپوزیشن جماعتوں میں ایک تفریق نظر آتی ہے، تقسیم نظر آتی ہے۔ اور آج بھی قمر زمان خیرت صاحب کا میں بیان
پڑھ رہا تھا جس میں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ حکومت کا گھر جانا اب ٹھہر چکا ہے، اور اس حوالے سے احسن اقبال کے بھی بیان سامنے آ رہے تھے کہ حکومت کا اب گھر جانا لازمی ہو چکا ہے، لیکن جب گھر بھیجنے کی بات آتی ہے تو اس وقت جو اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ سائڈ پر ہو جاتی ہیں، تو پھر سمجھ میں یہ آتا ہے کہ مسئلہ کچھ ہو رہا ہے، معاملات کچھ ہو رہے ہیں جو طے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور وہ معاملات یہ ہیں کہ NRO لینے کی کوشش کی جا رہی ہے اور ڈیل لینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس حوالے سے اب حکومت پر ایک مرتبہ پھر جو دباؤ ڈالا جائے گا، ایک حکومت مخالف تحریک پر غور کیا جائے گا، لیکن اس کے جو چانسز ہیں وہ بہت کم نظر آ رہے ہیں، اس لحاظ سے کہ اپوزیشن جماعتوں کے جو مسائل ہیں وہ اپنے اپنے ہیں، مفادات اپنے اپنے ہیں، تو اس حوالے سے بڑی ایک تفریق ہے جو اپوزیشن جماعتوں میں ایک نظر آ رہی ہے۔ بہرحال آنے والا جو ایک سیاسی منظرنامہ ہے وہ کیا رخ اختیار کرتا ہے، کیا صورتحال بنتی ہے، تو آج کی ویڈیو میں جو آصف علی زرداری کی جو کہ الیکٹرک پر جو نوازشات ہیں ان کی جو بھرمار کے حوالے سے ہم نے آپ کے سامنے جو تفصیلات رکھی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اپوزیشن کی ملاقات ہوئی ہے اور APC کے حوالے سے جو باتیں ہو رہی ہیں اس کے حوالے سے جو تفصیلات ہیں وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھی۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔